बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। बात करेंगे आज बुशरा बीबी को अडयाला मुंतकिल करने से इनकार कर दिया गया और बुशरा बीबी ने बड़ी शिकायत लगाई है कि उनको खाने में, सालन में मिर्चें ज़्यादा डाल के दी जा रही हैं। फिर जनाब गवर्नरी MQM की पक्की, 3 बड़े चीफ्स के खिलाफ तहरीक इंसाफ की इंतहाई खौफनाक सोशल मीडिया मुहिम। एक शख्स गिरफ्तार भी हुआ, सरगना की तलाश भी जारी। PTI पार्लियामेंट से होगी है आउट और सुन्नी तहरीक इन हो गई है। और फिर DC इस्लामाबाद की मुश्किलात ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही। आज भी उनके साथ जो कुछ हुआ वो भी आपको बताएंगे, लेकिन सबसे पहले तो आपको बताएं कि नौमुंतखब कौमी असम्बली का जो पहला इजलास है, 16वीं जो कौमी असम्बली जो वजूद में आने वाली है, आइंदा हफ्ते बुलाया जा रहा है। ये इजलास 25 तारीख के बाद किसी भी वक्त बुला लिया जाएगा, ये भी मैं आपको बता दूं। और उसमें नौमुंतखब अरकान हलफ उठाएंगे, फिर स्पीकर, डिप्टी स्पीकर का इंतखाब होगा और फिर 3 या 4 मार्च तक पाकिस्तान के नए वज़ीर आज़म जनाब शहबाज शरीफ साहब आपको ओहदा संभालते नजर आएंगे। ये रूटीन की खबरें भी आपको बताना ज़रूरी है ताकि आपको साथ साथ हम आगाह करते रहें, आगाही देते रहें। दूसरी बात जो आपको बतानी है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा, आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर और एयर चीफ मार्शल ज़हीरुद्दीन बाबर सिंधु, इनके खिलाफ सोशल मीडिया के ऊपर PTI इंतहाई खौफनाक, ख़तरनाक मुहिम चला रही है, प्रोपगंडा कर रही है, जिसमें किसी किस्म की कोई सदाकत नहीं है। और ख़ास तौर पर जो चीफ जस्टिस के हवाले से एक मजहबी मामले को जोड़ा जा रहा है, वो बहुत इंतहाई हसास मामला है। इसके ऊपर इंतहाई एहतियात की ज़रूरत है, क्योंकि मजहबी मामलात में हमारी जो कौम है वो बहुत ज़्यादा जज्बाती है इस मामले के ऊपर। उसकी वजाहत भी आ गई है, उसको भी अगर पढ़ लिया जाए, उसके ऊपर अगर गौर व खोज कर लिया जाए तो सबके लिए बेहतर होगा। दूसरी बात, आर्मी चीफ के खिलाफ भी प्रोपगंडा किया जा रहा है। सेक्टर कमांडर्स के खिलाफ कुछ हमारे सियासी कौम परस्त कायदीन अजीबो गरीब किस्म की गुफ्तगू कर रहे हैं। और फिर अभी एयर चीफ मार्शल ज़हीरुद्दीन बाबर सिंधु के खिलाफ भी कंपेन शुरू कर दी गई कि जो एयरफोर्स के अंदर करोड़ों डॉलर की ख़रीदारियाँ हो रही हैं, उसमें मुबैना तौर पर उनके भाई की कंपनी मुलव्वस है और उनके ज़रिए ख़रीदारियाँ हो रही हैं और एयर चीफ मार्शल करप्शन कर रहे हैं। तो उसके ऊपर 1-2 व्लॉगर्स ने प्रोग्राम भी किए, कुछ तजिया नगार जिसमें ये आयशा सदीक़ा और कुछ ये वजाहत है सैयद और लोग भी शामिल हैं, और बाकायदा एक प्लान करके ये प्रोग्राम किए जा रहे हैं। किसका फ़ायदा हो रहा है? दुश्मन का फ़ायदा हो रहा है, दुश्मन को फ़ायदा पहुँचा रहे हैं। ये वाला काम करके पाकिस्तान की खिदमत नहीं कर रहे। हालांकि इस पाकिस्तान का नमक खाया, इस पाकिस्तान की मट्टी ने उनको इज्जत दी, लेकिन उसी नमक हरामी कर रहे हैं और इस मट्टी से भी वफादारी नहीं निभा रहे, सिर्फ माल पाने की वफादारी निभा रहे हैं। बैठे बाहर हुए हैं और एक कैंपेन चलाई जा रही है। अलबत्ता चीफ जस्टिस के खिलाफ जो मुहिम जारी थी, उस मुहिम में मैं आपको बता दूं कि एक शख्स जो रावलपिंडी पंडोरा का रहने वाला था, अब्दुल वासे उसका नाम है, उसको हमारे सिक्योरिटी इदारों ने हिरासत में ले लिया है, उसको गिरफ्तार कर लिया है। ये शख्स 20 फरवरी से मुसलसल, जो 20 फरवरी को इसको लिया गया हिरासत में, और ये मुसलसल चीफ जस्टिस के ख़िलाफ़ इंतहाई नाजेबा, घटिया, खाए के बरक्स एक प्रोपगंडा कर रहा था, मुहिम चला रहा था। और इसको फिर हमारे जो इंटेलिजेंस इदारे हैं उन्होंने इसको ट्रेस करके हिरासत में लिया है और अब सरगना की भी तलाश है। और ऐसे कई लोग जो हैं
وہ پکڑے جائیں گے، کیونکہ آپ کو کیونکہ ایکس کی جو سروس ہے، ٹویٹر جس کو کہتے ہیں، وہ سلو ہے، یا کبھی بند ہو جاتی ہے کبھی شروع ہو جاتی ہے۔ اس کے پیچھے بھی ریزن یہی ہے کہ جو لوگ ٹرینڈ بنا کر چلاتے ہیں وہ کون سے لوگ ہیں، ان تک پہنچنا ایک مقصد ہے سیکیورٹی اداروں کا۔ تو آج کل تو ڈیوائسز بڑی عام ہو گئی ہیں، تو وہ پھر ان ڈیوائسز کے ذریعے ان لوگوں تک پہنچا جا سکے گا۔ اب آ جائیں ایک اور اہم معاملہ۔ اڈیالہ جیل کے حکام نے آج عدالت کو بتایا ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ کو، کہ بشریٰ بی بی کو ہم سیکیورٹی وجوہات کی بنا پر اڈیالہ جیل منتقل نہیں کر سکتے، ان کے لیے بنی گالہ ہی ٹھیک ہے۔ وجہ پوچھی گئی تو جو سپرنٹنڈنٹ اڈیالہ جیل کی جانب سے جواب جمع کرایا گیا، اس میں انہوں نے کہا کہ جناب والا 250 خواتین وہاں پر پہلے ہی قید ہیں، جگہ وہاں پر نہیں ہے، پھر سیکیورٹی وجوہات ہیں، اور چونکہ یہ سابق وزیر اعظم کی اہلیہ ہیں تو ان کو ہم وہاں پہ رکھنے کا رسک نہیں لے سکتے۔ بنی گالہ جو ہے وہ ان کے لیے ایک محفوظ مقام ہے، تو لہٰذا ان کو ہم وہاں پہ ہی رکھیں گے، جس کے اوپر 2 ہفتوں کے لیے یہ ابھی سماعت ملتوی کی گئی ہے، جواب مانگا گیا ہے۔ لیکن پھر بھی اس کے باوجود پی ٹی آئی والوں نے ایک اور بیچ کے سامنے یہ درخواست جو ہے وہ دائر کر دی ہے۔ اچھا جی، جو نعیم پنجوتھا ہیں اس بشریٰ بی بی کے وکیل، ان کے ذریعے یہ بات باہر آئی ہے کہ بشریٰ بی بی کو کھانے میں جو سالن دیا جاتا ہے کھانے کے دوران، اس میں مرچیں زیادہ ہوتی ہیں، اور بشریٰ بی بی کی طبیعت مرچیں زیادہ کھانے سے خراب ہو گئی ہے، اور اس کی پھر وجہ انہوں نے کہا جو ان کے جو ہے وہ منہ میں چھالے پڑ گئے ہیں، اور ان چھالوں کی وجہ سے وہ صبح کا ناشتہ بھی نہیں کر سکتی، اور بڑی جناب وہ قسم پرسی کی حالت میں ہیں، کیونکہ ان کی حالت خراب ہو رہی ہے، ان کی طبیعت خراب ہو رہی ہے۔ اور پھر یہ بھی الزام لگایا کہ ان کو پچھلے دنوں ان کی طبیعت خراب ہوئی، ان کا بلڈ پریشر چیک کرنے کی جو آلہ ہے وہ خراب تھا، بلڈ پریشر مشین کہہ لیں آلہ کہہ لیں، تو انہوں نے کہا جی وہ خراب تھا، تو وہ ان کے لیے وہاں پر صحت کی اور میڈیکل کی سہولیات بھی جو ہیں وہ میسر جو ہے وہ نہیں ہیں۔ تو یہ ایک نیا ایک پنڈورا باکس جو ہے وہ کھولنا چاہ رہے ہیں، اور البتہ انہوں نے کہا کہ وہ قید تنہائی کا وہاں پہ شکار ہیں بنی گالہ میں، نہ ان کو ان کے موکلان سے ملنے دیا جاتا ہے، نہ وکلاء سے ملاقات کی اجازت ہوتی ہے۔ تو وہ جناب اب موکل تو آپ سمجھتے ہیں نا، یہ جنشن جو ان کے پاس ہوتے تھے، تو وہ ان سے بھی ان کا عجیب، ان کو حالانکہ موکلوں کو اجازت کی ضرورت نہیں ہے، وہ تو کسی بھی صورت میں نازل ہو سکتے ہیں، وہ تو ایک وہ جو مرشد ہوتا ہے، وہ تو مرشد کے وہ مرشد کو صرف نظر آتے ہیں، وہ تو ان کو کسی وقت بھی بلا سکتے ہیں۔ اب پتہ نہیں یہ کیسے موکل ہیں جو کہ شاید وہ بنی گالہ میں، حالانکہ وہ بنی گالہ میں رہ چکے ہیں، اب پتہ نہیں کیوں بنی گالہ میں آنے سے وہ ڈر رہے ہیں۔ بہرحال یہ معاملہ بھی جو ہے وہ وہاں پر جو ہے وہ اس وقت جو ہے وہ جاری ہے۔ ابھی ایک جاتے جاتے آپ کو بتا دوں کہ جب تک یہ آپ تک انفارمیشن پہنچے گی، انفارمیشن یہ ہے کہ ایم کیو ایم اور نون لیگ کے درمیان جو معاملہ تھا، گڑبڑ ہو رہی تھی، جو گڑبڑ ختم ہو گئی ہے، اور نون لیگ نے یہ کہہ دیا ہے کہ ایم کیو ایم سندھ میں گورنر کے لیے جس کا نام دے گی وہی گورنر سندھ ہوگا، وہ کامران ٹیسوری ہو یا کوئی اور ہو، وہ اسی کو ہی جو ہے وہ گورنر برقرار رکھا جائے گا۔ ہم اس میں جو ہے وہ کسی قسم کی کوئی تبدیلی نہیں جو ہے وہ کریں گے جب تک یہ آپ تک وی لاگ پہنچے گا۔ ایک چیز میں آپ کو اور بتا دوں کہ جو تحریک انصاف کی خصوصی نشستوں کا معاملہ ہے، آج اس کے اوپر بھی فیصلہ ہونا ہے، ان کو ملنی ہے یا نہیں ملنی، کیونکہ سنی تحریک نے کوئی درخواست جمع ریزرو سیٹوں کی نہیں جمع کرائی تھی، کوئی لسٹ نہیں دی تھی، تو وہ درخواست انہوں نے رات کا جمع کرائی ہے۔ آج اس کے اوپر بڑا اہم اجلاس ہے، تو اگر تو یہ سیٹیں مل گئی تو تقریباً کوئی 20 کے قریب ان کو ملیں گی، لیکن اگر نہیں ملی تو پھر وہ باقی جماعتوں میں تقسیم ہوگی۔ تو اس اجلاس پہ بھی بڑی امپورٹنٹ نظر ہے، تو یہ دیکھ لیں ہم نے آج کتنی جو ہے وہ خبریں جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہیں۔ آپ ہمارا یوٹیوب چینل دیکھتے رہیں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں، لائک کریں، اپنے کومنٹس آپ دیتے رہتے ہیں، اس کے اوپر ہم آپ کے شکر گزار ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔